قال إمامنا أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام كونا للظالم خصما وللمظلوم عونا. المال يبقى مع الكفر ولا يبقى مع الظلم. بر محمد وآل محمد صلوات. میرے عزیز ساتھیو، مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد مبارک ہے اپنے دو معصوم فرزندوں کو، مولا حسن اور مولا حسین، اور اس کے تمام فالوور شیعہ اور تمام مسلمانوں کو، کون علی الظالم خصما وللمظلوم عونا. ہمیشہ ظلم کے دشمن رہو، ظالم کے خلاف رہو، اور ظالم کے خلاف برسر پیکار رہو، اور ہمیشہ مظلوم کے ساتھی بنے رہو. اس فرمان میں میرے مولا نے یہ نہیں فرمایا کہ ظالم کون ہے، اس فرمان میں میرے مولا نے یہ نہیں فرمایا کہ مظلوم کون ہے. یہی وجہ ہے کہ اسی فرمان کو سامنے رکھ کر شیعہ کمیونٹی نے پوری دنیا میں ہمیشہ مظلوم کا ساتھ دیا ہے، چاہے وہ مظلوم میرے مسلک سے اس کا تعلق نہ بھی ہو، جس مذہب سے، جس مسلک سے اس کا تعلق ہے، اگر مظلوم ہے ہم اس کے ساتھی ہیں. آج غزہ میں مظلوم نہتے اہل سنت والے مر رہے ہیں، لیکن ہم اس کے ساتھ ہیں. کشمیر میں جو مرے جا رہے ہیں مظلوم، ہم ان کے ساتھ ہیں. ہم نے کربلا سے یہی سیکھا ہے کہ ہر ظالم کے خلاف ہماری آواز اٹھے گی، اور یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا، اور ہر مظلوم کا ہم ساتھ دیں گے. اور ساتھ ساتھ ایک اور مقولہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ایک ملک وہ کفر کے ساتھ چل سکتی ہے، لیکن وہ ظلم کے ساتھ نہیں. ہم نے جس ملک میں سانس لیا ہے اس کا ابتدا اسی جملے سے ہے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. آج ہم حکومتی وقت سے، ریاست سے یہ سوال کرتے ہیں کہ پارشنار میں رہنے والے شیعہ کیا لا الہ الا اللہ کے ماننے والے نہیں ہیں؟ کیا وہ محمد رسول اللہ کی رسالت کے گواہ اور اس کے فالوورز نہیں ہیں؟ کیا ہم قرآن ماننے والے نہیں ہیں؟ کیا ہم نے اس سٹیٹ کو اور ریاست کو تسلیم نہیں کیا ہے؟ کیا ہم نے اس ملک کے لیے قربانیاں نہیں دی ہیں؟ اور آج اس مہذب قوم نے ابتدا میں تلاوت قرآن کے بعد ثابت کر دیا کہ ہم نے پاکستان کا ترانہ لگا کے پوری دنیا پر یہ واضح کر دیا کہ ہم ملک سے پیار کرتے ہیں، ہم ریاست سے پیار کرتے ہیں، ہم ریاست کو ماں کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. لیکن ہم ان سے یہ سوال کرتے ہیں، کیا ریاست نے ماں کا کردار ادا کیا ہے؟ کیا ہمارے علاقے میں ایف سی نے ہمارے ساتھ وہ کردار ادا کیا جو ہم نے ادا کیا ہے؟ ہمارے پارشنار شہر پر میزائل گر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، فیمل مر رہی ہے، مرد مر رہے ہیں، جوان مر رہے ہیں. میرا سوال ہے ریاست سے کہ یہ میزائل کہاں سے آ گئے؟ میرا یہ سوال ہے. ہمارے مساجد اور ہمارے ممبرگاہ محفوظ نہیں ہے. آج 39 سے زیادہ ہمارے شہید ہیں، یہ جو آپ کے سامنے ہے، اس میں جوان موجود ہے، اس میں بچے موجود ہے، اس میں بوڑھی موجود ہے. کیا ہم نے قربانیاں اس لیے دی ہے کہ آج تکفیروں کے ہاتھ کھلے ہیں؟ میں پورے دنیا پر یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ پارشنار شہر میں ہم بے عنوان شہری جب شہر کے اندر انٹر ہوتے ہیں، 4-5 دفعہ ہمیں اپنے شناختی دکھانا پڑتا ہے اپنے شہر کے اندر. میں سوال کرتا ہوں کہ اس شہر میں اور بشہرہ میں یہ ٹی ٹی پی کہاں سے آ گئی؟ یا کہ سی سی ٹی وی کیمرے کہاں ہے؟ میں یہ آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا امن ہمارا حق ہے یا نہیں؟ آج یہاں ہم جمع ہوئے ہیں،
امن ہمارا حق ہے، یہ بیک کی شکل میں ہم نے نہیں مانگنا ہے، یہ ہمارا رائٹ ہے۔ اور دوسرا جو میں پوری دنیا پہ واضح کرنا چاہتا ہوں، وہاں ایس ایس پی کے بھاگلے کتے جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہے، جنہوں نے کل بھی بیان دیا ہے کہ پارچنار پر چاروں طرف سے حملے کا حکم ہم نے دیا تھا، اور ہم نے اپنے مجاہدین کو کہا تھا کہ چاروں طرف پارچنار پر یلغار جاری رکھو، برکی پر، خلاشی پر، پیوان پر، زیان کرمان پر، پارچنار پر۔ میں ریاست سے پوچھتا ہوں، میں حکومت سے پوچھتا ہوں، یہ باولے کتے کیوں آزاد کرتے ہیں؟ یہ ہمارا سوال ہے آپ سے، ہم آپ سے بھیک نہیں مانگتے ہیں۔ ہاں ایک سوال اور، ہم امن کے دائے ہیں، ہم فرزندان کربلا ہیں، ہم فرزندان عاشور ہیں، ہم فرزندان امیر المومنین ہیں، ہم فرزندان خداوند زینب ہیں۔ بات یہ ہے کہ ہم جنگ والے نہیں ہیں، یہ جتنی جنگیں لڑی جاتی ہیں مسلط شدہ جنگ ہے، اور یاد رکھے مسلط شدہ جنگ سے ہم تکتے نہیں ہیں۔ جنگ سفین میں، جنگ نہروان میں، جنگ جمل میں جنگ علی پر مسلط ہو گیا، کربلا میں جنگ حسین پر مسلط ہو گیا، لیکن ہم یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ سٹارٹ آپ نے لیا ہے، انتہا پر ہم دکھائیں گے آپ کو۔ جس طرح قاسم سلیمانی شہید نے فرمایا تھا استکبار جہانی سے کہ ابتلا تم نے لیا ہے، انتہا پھر ہم سے ہوگا۔ ہم ریاست سے اور حکومت سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ان دہشت گردوں کو جو باول و کتوں کی طرح بولتے جا رہے ہیں اور تکفیر کے دامن میں پلتے جا رہے ہیں، اور انہوں نے مختلف جگہوں میں ٹی ڈی پی کے لیے جو جگہ دیا ہے، سب سے پہلے ان کو گرفتار کرے اور ان کو ڈاؤن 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 ٹی ڈی پی ڈاؤن ڈاؤن ٹی ڈی پی ڈاؤن ڈاؤن ایس ایس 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 پی طالبان ڈاؤن ڈاؤن طالبان ڈاؤن ڈاؤن طالبان ڈاؤن ڈاؤن طالبان ٹی ڈی پی ڈاؤن ڈاؤن ٹی ڈی پی ڈاؤن ڈاؤن ٹی ڈی پی۔ اور دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ آپ نے فرمایا ہے کہ زمینی تنازع، ٹھیک ہے زمینی تنازع، لیکن سٹارٹ کس نے لیا ہے؟ انجمن حسینی، تحریک حسینی، سٹیک ہولڈرز اور حکومت پر فائر کس نے شروع کیا ہے، اور یہ جنگ کس نے پلائی ہے؟ ہم حکومت اور ریاست سے سوال کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جو انہوں نے ابتدا کیا ہے وہاں ریٹ قائم کیا جائے، ان کو قرار واقعی سزا دی جائے۔ اور تیسرا مطالبہ یہ ہے کہ ریونیو کمیشن کو فعال کیا جائے اور حق زی حق کو دیا جائے۔ یاد رہے یہ جو بائی فورس امن ہے یہ کامیاب نہیں ہوگا، یہ تب ہوگا کہ امن کو عدالت کے ذریعے سے وجود میں لایا جائے، جس کا حق ہے یہ حق اس کو دیا جائے۔ بر محمد و محمد صلوات۔